आरज़ुएं शबिस्तानों में ले जाती थी मुझको, मैं कुतुब खानों में औराक पे सर धुनता रहा। तो मेरा मामला यही था कि मैं किताबों का ही शौकीन था, शरारतों से इज्तनाब ही रहा है। जी फातिमा साहब। जी फराज साहब, तो हमारा अभी सेगमेंट होता है जिसका नाम है मेरा कुछ सामान, और ये जादुई संदूक आपके सामने जो पड़ा है इसमें हमने बहुत सारी मुख्तलिफ चीज़ें रखी हुई हैं। देखते हैं आज ये जादुई संदूक आपकी कौन सी याद ताज़ा करता है। अच्छा जी मैंने देखना है। अरे वाह, वाह, चले बराए साहब तो बिल्कुल ही सरगोदा चले गए बचपन में। ये कापियाँ यही होती थी, यानी हमारी बचपन में ना जी, स्लेट और स्लेटी, तो ये कापियों की जगह पर यही होता था। तो हमें, जो मैं उस वक़्त प्राइमरी स्कूल में पढ़ता था भेरा में, और ये हमारा जो स्कूल था प्राइमरी स्कूल, उसके हेडमास्टर थे मलक नज़ीर साहब है। तो उन्होंने मैथ में हमें बड़ा एक्सपर्ट किया हुआ था, बड़ा तेज़ किया हुआ था। उनका तरीका ये था कि जी वो अपने क्लास में बोर्ड पे जब रकम लिखवाते थे तो वो साथ साथ ये कंपटीशन करवाते थे कि उधर मैं रकम बोलूं और तुम उधर साथ सवाल हल करना शुरू करो। अच्छा, ऐसे जैसे जैसे वो होता था कि रकम वो बोलते थे तो हम सवाल हल करना शुरू कर देते थे, और उनके रकम लिखवाते लिखवाते हम सवाल भी हल कर लेते थे और स्लेट लेकर दौड़ लगाते थे, जब जाके उनके सामने रख देते थे। अब जब सामने रख देते थे तो वो चेक करते थे, और जिसका सवाल ठीक होता था मतलब गोया कि वो फर्स्ट आ गया, और ये कंपटीशन होता था। जब मैं प्राइमरी के 5वीं जमात में ही ना जी, हम सरगोदा मुंतकिल हो गए, और सरगोदा में जो एक आपको मालूम होगा कि 2 ब्लॉक में एक स्कूल था। जी जी, 2 ब्लॉक वाला। अच्छा, उसमें जाके वालिद साहब ने जब दाखिल करवाया तो वो पहला दिन था मेरा वहाँ पे, और जब वो दाखिल हुए तो वहाँ पे वालिद साहब एक जमात के टीचर थे, उनके हवाले मुझे करके चले आए कि आप ही इसको दाखिल करवा दीजिएगा। उन्होंने जाके मुझे 5वीं जमात में बिठा दिया, और वहाँ पे वो जो क्लास बाहर ग्राउंड में ही लगी हुई थी, फर्श था, तो उसमें उन्होंने मुझे, बच्चों ने बैठने नहीं दिया कि ये देहात से आया है, और उन्होंने फर्श पे वो टाटों पे नहीं बैठने दिया। इतने में वो आगे टीचर, और उन्होंने कहा स्लेटें निकालो, वो मैथ का ही पीरियड था। तो वो जब स्लेटों पे उन्होंने सवाल लिखवाया तो मैंने अपनी उसी के मुताबिक, आदत के मुताबिक साथ ही सवाल हल कर लिया, और जैसे ही मैंने हल कर लिया और मैं अपनी उस आदत के मुताबिक दौड़ के गया और जाके मैंने आके साथ उनके सामने रख दिया। वहाँ तो वो आदत ही नहीं थी, वहाँ तो अभी लोग रकमें लिख रहे थे, और वो तो जैसे ही मैंने उनके सामने वो सवाल स्लेट रखी तो उन्होंने वो स्लेट पकड़ी और मेरे सर पे वो स्लेटें, 2 स्लेटें ज़ोर से मारी, और उन्होंने कहा जब मैं रकम लिखवा रहा था तो तुम बहरे थे, डोरे थे, तुम सुन नहीं रहे थे। मैंने कहा जी कि मैंने सवाल हल कर लिया है। उन्होंने कहा तुमने हल कर लिया, या मशीन लगाई हुई है। मैंने कहा जी मैंने हल कर लिया है, और साथ ही मुझे रोना भी आ गया कि मैंने सवाल हल किया है और उस्ताद साहब मुझे मार रहे हैं। तो उन्होंने बेयकीनी से जब ये देखा कि ये सवाल, तो उसे नजर आया कि सवाल तो ठीक है, ये हल किया हुआ है, तो उसने कहा मुझे वो स्लेटा थले रख दो। अब उसे यकलख तो टीचर को बड़ी खुशी हुई, उसने कहा वो स्लेटा थले रख दो। सब ने उसे कहा कि ये लड़का आया है, ये पहला आज हमारी क्लास में पहला दिन है इसका, और इसने 1 सेकंड के अंदर सवाल हल कर लिया है। अभी मैं रकम लिखवा रहा था, इसने सवाल हल कर लिया। और उसके बाद उसने मेरा नाम पूछा, मैंने नाम बताया, उसने फिर नारे लगवाए, तो ये हमारे नारे 5वीं जमात में लग गए। बहुत अच्छे। बैडमिंटन जो है ना जी, ये तो खैर बच्चों वाला बैडमिंटन है, लेकिन हम बाकायदा जेल में हम, यानी मैं सरगोदा जेल में भी रहा, और 11वीं जमात में अयूब खान के खिलाफ जब मूवमेंट चली तो मैं उस वक़्त सरगोदा जेल में मुझ पे कातलाना हमला भी हुआ और मैं सरगोदा जेल में था।
غوث بخش بزنجو صاحب بھی وہاں پہ اس وقت بند تھے. وہاں باقاعدہ نیٹ لگا کے وہ کھیلتے تھے. تو پھر باقاعدہ تو یہ بیڈمنٹن کا میں کھلاڑی تھا شروع سے ہی. اچھا اس کے بعد پھر یہاں بھی یعنی اچھرا میں بھی نا ہم نے باقاعدہ ایک ٹیم بنائی. یعنی یہ اب بڑی عمر کے لوگوں کی ٹیم تھی. میں تھا, میاں عثمان صاحب تھے جو ہمارے ایم این اے بھی رہے, اور پھر اب تو ہم بڑی ایک ٹیم, ہماری بڑی اچھی ٹیم بن گئی. ہم نے کئی لاہور کی ٹیموں کو شکست دی اور بڑا ہم نے. تو میں جو اس کا عام پہلو تھا, اپنی طرف سے ہمیں کاموں کی ایک ٹیم کی طرف سے ہمیں دعوت ملی. تو ہم نے جو لاہور میں کئی ٹیموں کو ہم شکست دے چکے تھے, اور اس میں ہم نے اپنے طور پر یہ خیال کیا تھا کہ کاموں کی چیز ہے جی. تو ہم نے وہاں پہ ہم گئے کہ جی وہاں پہ جا کے تو ساتھ انہوں نے کہا جی کہ آپ نے ڈنر بھی ہمارے ساتھ اور ہماری ٹیم آپ کے ساتھ. تو ہم بڑے ریلیکس ہو کے گئے جی. وہاں ہمیں وہ مار پڑی گئی تو ہم ایک بھی ٹیم وہ جیت نہیں سکے, اور ہمیں وہاں ڈنر ان کا اچھا تھا لیکن ٹیم وہ ہم نہیں. تو وہ بھی ہمیں یاد ہے کہ جناب کاموں کی سے ہم ہار کے گئے تھے. ابھی آپ نے غوث بخش بزنجو صاحب کا ذکر کیا, تو میں سمجھتا ہوں کہ جن جماعتوں میں پاکستان کی ووٹ بینک کتنا ہے اس وقت, کم ہے زیادہ ہے, وہ تو آپ کو پتہ ہے وقت کے ساتھ ساتھ اونچ نیچ بھی چلتی ہے سیاست میں, مگر جماعت بھی ان جماعتوں میں سے ایک ہے جو پاکستان کو جوڑتی ہیں, سارے پاکستان کو. اور وفاق کی میں سمجھتا ہوں کہ علامت جماعتیں, یہ بات جماعت اسلامی میں بھی ہے نا. کیسا آپ کو محسوس ہوتا ہے پراج صاحب کہ وہ جماعت اسلامی جس کے بارے میں ایک رائے رہی ایک عرصے تک بنگلہ دیش میں اور پاکستان میں بھی اس سارے واقعات کو لے کے, آج سب کچھ بدل گیا ہے. آج وہی لوگ جو ہیں وہ جماعت کے لوگوں کی تعریف کرتے ہیں, وہی بنگلہ دیش جو ہے وہ جماعت کے لوگوں کی فکر کو اب درست سمجھتا ہے. یہ جو اپنے سامنے چیزوں کا بدلنا اور جس کو دنیا شکست سمجھتی رہے اور وہی زندگی میں فتح کے طور پہ ابھرے, کیسی فیلنگز تھی آپ کی جو کچھ ہوا ہے کچھ عرصے پہلے بنگلہ دیش میں؟ جو قربانیاں تھیں ہمارے لوگوں نے وہاں پر بڑی قربانیاں دی تھیں بہت, اور ان قربانیوں کا اصل اس کا پس منظر پاکستان ہی تھا. پاکستان کے لیے قربانیاں دی تھیں. تو اس لحاظ سے ہمیں یہ احساس ہوا کہ وہ رائے گاہ نہیں گئی, وہ بالآخر یعنی اس قربانیوں نے وہ رنگ لائی ہیں. میں 2005 میں جب میں ایم این اے تھا تو میں بنگلہ دیش گیا, اور سرکاری دورہ نہیں تھا, ویسے ہی گیا, نجی دورہ. اچھا میں اس وقت میں نے یہ دیکھا کہ یہ چیزیں موجود تھی جو اب آئی ہیں. تو میں وہاں چٹاگانگ, ڈھاکہ سے چٹاگانگ بنگالی ایک دو دوست ساتھ تھے, تو گاڑی میں کار میں ہم گئے. تو وہاں پہ جیسے سویرے کا وقت تھا تو ناشتے کے لیے ایک جگہ پہ رکے, اور جو ہمارے بنگالی دوست تھے انہوں نے مجھ سے بتائے بغیر, جیسے ناشتے کا ایک پوائنٹ ہوتا ہے, لوگ بھرے ہوئے تھے اس میں, تو انہوں نے وہاں داخل ہو کے اندر, اور جہاں پہ لوگ ناشتہ کر رہے تھے, بآواز بلند بنگلہ زبان میں کہا کہ آج ہمارے مہمان پاکستان کی قومی اسمبلی کے ایک رکن ہمارے ساتھ ہمارے مہمان ہیں. جیسے ہی انہوں نے یہ بات کہی, سارا جتنے لوگ کھڑے وہ اس میں بیٹھے تھے ناشتہ کرنے, سب کھڑے ہو گئے, اور کھڑے ہو کے انہوں نے تالیوں سے میرا استقبال کیا. یہ وہ تھی جس کو یعنی حسینہ واجد اور انڈیا سمجھ رہا تھا کہ وہ اپنے ساتھ لے گئے ہیں. مطلب یہ تعارف کیے بغیر کہ یہ جماعت اسلامی ہے, یہ کون ہے, کچھ بھی نہیں. انہوں نے صرف پاکستان کا ایک ایم این اے ہمارے ساتھ مہمان ہے, سارا کھڑے ہو گئے. اور پھر میرے پاس جہاں ہم بیٹھے, لوگ آٹوگراف لینے اور ملنے اور تصویریں بنانے کے لیے. مطلب نفرت کا نا بیانیہ اور خبر بنائی گئی, مگر اندرونی سطح پہ صرف محبت اور پاکستان محبت ہی محبت تھی. یہی ہے اس کا نتیجہ جو ہے وہ دنیا دیکھ رہی ہے. چھوٹے سے وقت کے بعد واپس آتے ہیں بہت ساری یادوں کے ساتھ اور بہت ساری دلچسپ باتوں کے ساتھ. ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم فرید پراچا صاحب. کہیں نہیں جائیے گا, پروگرام کے اگلے مرحلے میں آپ کے لیے بہت کچھ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست.